बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बात यह है कि साथ मैं हूँ हिना आदिल। नाजरीन, अटक जेल में कैद चेयरमैन पीटीआई की साइफर केस जुडिशल रिमांड में 14 रोज की तौसीक कर दी गई है। खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात ने अटक जेल में चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत आपको बताएं कि साइफर केस की समाअत करते हुए जुडिशल रिमांड में 14 रोज की तौसीक की है, जबकि चेयरमैन पीटीआई ने साइफर केस की समाअत डिस्ट्रिक्ट जेल अटक में करने का नोटिफिकेशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। इसके साथ ही आज चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल ने नैब तरामीम केस में रिमार्क्स दिए कि नैब कानून के जरिए सियासी इंतकाम का सिलसिला बंद होना चाहिए। नाज़रीन, महंगाई का हौलनाक तूफान दस्तक देने को है। बिजली के बिलों ने लोगों को सिविल नाफरमानी के दहाने पर ला खड़ा किया है। दहशतगर्दी गर्दन पर सवार है और दूसरे मुल्कों की हिजरतें जोरों पर हैं। बिजली के इजाफी बिल हर खासो आम के लिए परेशानी का बायस हैं, सिवाय इस तबके के जिसकी बिजली मुफ्त है या जो लोग सिरे से बिल ही अदा नहीं करते। महंगाई के हाथों दम तोड़ते इंसानों पर जिस जालिमाना तरीके से बिजली के कोड़े बरसाए जा रहे हैं, उससे वो बिलबिला उठे हैं। और इस सारी सूरत हाल में सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब को अपनी पड़ गई है। सदर साहब ने अपनी तनख्वाह में 1 मरतबा नहीं 2 मरतबा इजाफा मांग लिया है। इसके साथ ही आज 15 साल बाद मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम से पाकिस्तान की मेजबानी में वनडे क्रिकेट टूर्नामेंट एशिया कप 2023 का शानदार आगाज हो गया है। एशिया कप के इफ्तिताही मैच में पाकिस्तान और नेपाल की टीमें मद्दे मुकाबिल हैं। पाकिस्तानी कप्तान बाबर आजम ने एक और सेंचुरी बनाकर साउथ अफ्रीका के साबिक बल्लेबाज हाशिम आमला का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया है। एशिया कप टूर्नामेंट के 4 मैचेस पाकिस्तान और नॉर्थ श्रीलंका में खेले जाएंगे। आज हम बात करेंगे कि एशिया कप के पाकिस्तान में इंटरनेशनल लेवल पर पाकिस्तान के इमेज में बेहतरी किस तरह से मुमकिन है। इन तमाम मौज़ूआत पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे नसीर वागा साहब, रिजवान रजी साहब, सलमान आबिद साहब और हमें ज्वाइन करेंगे इम्तियाज़ आलम साहब। इम्तियाज़ आलम साहब, आपसे आगाज़ करती हूँ। साइफर केस में अटक जेल में कैद चेयरमैन पीटीआई की जुडिशल रिमांड में 14 रोज़ की तौसीक कर दी गई है, लेकिन पीटीआई तो इस रिमांड को ही चैलेंज कर रही है। क्या आप क्या समझते हैं, दुरुस्त है ये इस तरीके से रिमांड दिया जाना? देखिए, ये मैं अदालतों के मामलात पे कमेंट नहीं करना चाहता और मीडिया पे जो ट्रायल का तरीका चला है वो ठीक नहीं है। और लेकिन ये जो बात है कि जो एक साबिक वज़ीर आज़म पे और साबिक वज़ीर ख़ारजा पे आप कौमी सलामती और कौमी राजों के अफशा करने का केस बनाएंगे, तो दुनिया में क्या मजाक उड़ेगा। ये पाकिस्तान में क्या वजह है कि वज़ीर आज़म कौमी सलामती का मसला बन जाते हैं और उन पर वैसे ही केस बनने लगते हैं जो जैसे कोई मुल्क का दुश्मन हो या गैर मुहिब वतन हो, एनिमी एजेंट। हमने ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो के हवाले से भी देखा, हमने ये ख्वाजा नाज़मुद्दीन जैसे शरीफ आदमी के हवाले से भी देखा, हमने ये सोहरावर्दी साहब के हवाले से भी देखा, हमने ये बेनज़ीर भुट्टो और नवाज शरीफ के हवाले से देखा और इमरान खान के हवाले से देखते हैं। मतलब ये कि पाकिस्तान की जो सरजमीन है वो वज़ीर आज़म को रास नहीं है। रही बात साइफर की, उसमें अब सीक्रेट बात क्या रह गई? जो उसकी लैंग्वेज होती है वो तो फॉरेन ऑफिस वालों को पता होता है। उसकी अडॉप्शन की जाती है या उसका ट्रांसलेशन किया जाता है, लेकिन वो अब वो किसी के पास नहीं है। अब जो कॉपी उसकी थी या जो समरी थी वो तो पाकिस्तान में भी छप चुकी है, बाहर भी छप चुकी है। और अब वो ये कह रहे हैं कि जनाब जो है प्राइम मिनिस्टर ने या कैबिनेट ने इसे डी क्लासीफाई कर दिया था, यानी कि इससे वो बंदिश हटा ली थी सीक्रेसी। अगर ऐसा है या नहीं भी है तो हम देखते हैं कि साइफर में बहुत सियासत हो चुकी है। अब ये उसका और ड्रॉप सीन होने जा रहा है, एक और मंजर है। अब इमरान खान के खिलाफ अगर तोशाखाना वाले केस में उजलत में सजा दी और बैकफायर कर गई है, तो आपने जेल में रखना है तो साइफर है, साइफर नहीं तो फिर 9 मई शुरू हो जाएगा। अच्छा। तो गालिबन लगता ये है कि सियासी मकसद ये लगता है कि इमरान खान को इलेक्शन से बाहर रखना है। ठीक है। जो उनकी सजा मुक़र्रर हुई है उससे उनकी ना खत्म नहीं, क्योंकि अफसोसनाक
بالکل ٹھیک ہے رضی صاحب، آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کا مقدمہ بنتا ہے یا نہیں؟ ایک نئی قانونی بحث بھی چھڑ گئی ہے، کہا یہی جا رہا ہے کہ جب وہ ڈی کوڈ ہو گیا ہے تو پھر سیکرٹ تو نہ رہا، ذرا روشنی ڈالیے گا اس پر۔ لیکن ڈی کوڈ، ہر سائفر جو ہے وہ ڈی کوڈ ہو کے سنا جاتا ہے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر وہ ہو گیا تھا، اسے پبلک کرنے کا فیصلہ ہو گیا تھا، تو جناب سوری صاحب نے پارلیمنٹ کے اندر جو اس کی کاپی لہرائی تھی وہ سیلڈ کاپی تھی۔ تیسری بات یہ ہے کہ اگر وہ ڈیکوڈ کر دیا ہی تھا تو سپریم کورٹ کے پاس گیا تھا، سپریم کورٹ نے اس کو بند کمرے میں کھولا تھا، اور بند کمرے میں کھولنے کے بعد اس کا جائزہ لے کے اس کو ویسے ہی حکومت کو واپس کر دیا تھا، پبلک نہیں کیا تھا۔ حالانکہ عدالت کے اندر کوئی ڈاکومنٹ پیش ہو جائے تو وہ رپورٹر کے ہتھے لگ جاتا ہے اور رپورٹر اس کو شائع کر دیتا ہے، اس کو اس وقت شائع نہیں کیا گیا۔ شائع اس کو سیم بینکمن فرائیڈ کی جو ویب سائٹ ہے انٹرسیپٹر، سیم بینکمن فرائیڈ صاحب جو ہیں وہ اس وقت تک کرپٹو کے سب سے بڑے فراڈیے ثابت ہو چکے ہیں، $30 بلین کا فراڈ کیا ہے، ان کی ملکیت ہے انٹرسیپٹر ویب سائٹ، اور اس نے ہمارا جو ہے وہ یہ چھاپا ہے۔ تو میرا مطلب ہے کہ دیکھیے یہ اگر وہ ہو گیا تھا تو پھر وہ پبلک ہو جانا چاہیے تھا نا، پبلک نہیں ہوا، وہ ڈسکشن میں آ جانا چاہیے تھا، وہ ڈسکورس میں شامل ہو جانا چاہیے تھا، وہ نہیں تھا۔ اگر انہوں نے کیا بھی تھا تو اس کے بعد آنے والی کابینہ نے ان کے اس فیصلے کو ریورس کر دیا تھا۔ ان دی مین وائل وہ کسی پبلک پلیٹ فارم کے اوپر نہیں گیا اور کسی حصہ نہیں بنا، تو اس لیے میرا خیال ہے کہ وہ بنا دیتے تو زیادہ مناسب تھا۔ ٹھیک ہے واقع صاحب، جو ٹرائل ہے اس کے حوالے سے جو بات کی جا رہی ہے، جیل ٹرائل کیا جا رہا ہے، پاکستان تحریک انصاف کہتی ہے کہ جی اوپن کورٹ ٹرائل ہونا چاہیے، 14 روز کی جو توسیع کی گئی ہے اس کو بھی چیلنج کیا گیا ہے، آپ کیا کہیں گے؟ بھئی سب سے بڑا کوسچن تو یہ ہے کہ میرا نہیں خیال پاکستان کی تاریخ میں آج تک کسی ملزم کو عدالت میں پیش کیے بغیر آپ اس کا ریمانڈ دے دیں، مطلب یہ میرا خیال ہے ایک پاکستان کی تاریخ کی یہ ایک انوکھی مثال ہے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کو وہ جیل سے 1 منٹ کے لیے بھی باہر نکالنے کو تیار نہیں تھے۔ اگر یہی 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ ہی دینا تھا تو بھائی آپ ان کو جیل سے باہر آنے دیتے، عدالت میں پیش کرتے۔ سر وزارت قانون کا موقف یہ ہے کہ جی سیکیورٹی خدشات کے باعث اٹک جیل میں ہی سماعت کرنے کا کوئی قانون اس بات کی اجازت نہیں دیتا، اور کہیں یہ نہیں لکھا ہوا، کوئی کتاب میں کہیں لائن کوئی دکھا دے کہ جی اگر سیکیورٹی خدشات ہوں تو دیکھیے ملزم کا عدالت میں پیش ہونا، یاد رکھیے کسی ضمانت کے لیے، ضمانت قبل از گرفتاری کے لیے، آپ مجھے بتائیے یہ جو حفاظتی ضمانت لیتے ہیں پھر یہ کیوں لیتے ہیں؟ پھر وہ اس وقت یہ کیوں نہیں کہہ دیتے کہ جی یہ سیکیورٹی کی وجہ سے ہے؟ دیکھیے قانون اور ضابطے کو تو دیکھنا نا، پھر کچھ تو کتابوں کے مطابق چلیں۔ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ ہمارا جو دل چاہتا ہے قانون کے خلاف کرتے جاتے ہیں، جہاں دل چاہتا ہے قانون کے مطابق کر لیتے ہیں۔ بھئی بالکل ہی گھر کا قانون بنا لیا ہے۔ اس قانون کو جس طرح روندا جا رہا ہے، یہ پاکستان کی ہسٹری میں پہلی بار ایسا ہو رہا ہے۔ میں حیران ہو گیا ہوں یہ بات سن کے کہ وہیں جج صاحب نے اندر ہی ان کا جو ہے ہیئرنگ کر کے ان کو 14 روزہ ریمانڈ پر رکھ دیا۔ بھائی توشہ خانہ سے نکلیں گے تو 9 مئی میں آ جائیں گے، 9 مئی سے نکلیں گے تو القادر یونیورسٹی کیس میں آ جائیں گے، اس کے بعد نکلیں گے تو ایک اور کیس آ جائے گا۔ بھئی یہ تو پھر کیسوں کا ایک تسلسل جو ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ بالکل ٹھیک ہے۔ سلمان عابد صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے وزارت قانون کا موقف درست نہیں ہے کہ سیکیورٹی خدشات کے باعث جو ہے اٹک جیل میں ہی سماعت کرنے کا فیصلہ کیا گیا اور نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا گیا؟ دیکھیں بنیادی بات تو امتیاز عالم نے کر دی ہے۔ یہ سارا معاملہ میں بار بار اس پروگراموں میں کہتا رہا ہوں ایک سیاسی نوعیت کا مقدمہ ہے۔ اس کا کسی طریقے سے سائفر، توشہ خانہ، ممنوعہ فنڈنگ، جو مرضی مقدمے لے آئے، یہ صرف ایک سیاسی مقدمہ۔ اچھا۔ اور عمران خان صاحب جس وقت سرنڈر کر جائیں گے تو یہ سارے مقدمات ختم ہو جائیں گے جن مقدمات کی آپ بات بتا رہی ہیں، اور سارے پیچھے آج وہ جسٹس صاحب نے کہا ہے نا اسلام آباد ہائی کورٹ کے کہ 2023 پاکستان کی جوڈیشری کی تاریخ کا سب سے بدترین سال ہے۔ جس طرح عدالتوں کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، جس طرح عدالتوں کی تذلیل کی جا رہی ہے، جس طرح عدالتوں کے فیصلے ہو رہے ہیں، یعنی ایک عجیب و غریب مخمصہ۔ اب یہ جو واگا صاحب نے کہا ہے کوئی تاریخ بتائیں نا یار، کوئی نظیر بتائیں آپ ملزم کو پیش کیے بغیر کیسے ریمانڈ لے سکتے ہیں۔ اور سب سے دلچسپ بات یہ کہ ہم میں سے کسی کو نہیں پتا تھا کہ ان کا پہلے 14-15 دن کا ریمانڈ ہوا ہے اور وہ دیا ہوا ہے باقاعدہ ریمانڈ، یعنی ایک عجیب و غریب نہ اس کی گرفتاری ہے، نہ ان کے وکلا کو پتا ہے، نہ ان کو پتا ہے۔ بھائی اس ملک کو تماشا مت بنائے،
آپ ضرور سزا دیں اگر سائفر کا مقدمہ ہے. اور چلیں شکر ہے اس ملک میں لوگوں کو پتا تو چلا کہ سائفر ایک حقیقت ہے. یہاں تو باقاعدہ تضحیق کی جاتی تھی, مذاق اڑایا جاتا تھا, تمسخر اڑایا جاتا تھا اور کہا جاتا تھا کہ سائفر کوئی حقیقت نام کی کوئی چیز ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. اب سب کہتے ہیں کہ ایگزسٹ کرتی ہے اور اس میں نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے 2 اجلاس بھی ہو جاتے ہیں. اس لیے اب مسئلہ یہ ہے کہ توشہ خانہ سے نکلے ہیں, سائفر پہ آ گئے ہیں. سائفر سے نکلیں گے القادریہ ٹرسٹ پہ آ جائیں گے, القادریہ ٹرسٹ سے نکلیں گے ممنوع فنڈنگ پہ آ جائیں گے, ممنوع فنڈنگ سے آئیں گے تو ذلہ شاہ کا قتل آ جائے گا, کوئٹہ کا قتل آ جائے گا. یعنی آپ نے ایک مذاق بنا دیا پاکستان کی عدالتوں کا, پاکستانی قانون کا. آپ اس کا سیاسی طور پہ مقابلہ کریں, سیاسی طور پہ تو مقابلہ کر نہیں پا رہے. انتخابات سے آپ ایسے بھاگ رہے ہیں جیسے آپ کو پتہ نہیں کوئی کرنٹ لگتا ہے. انتخابات کا نام سنتے ہی آپ کو ہوش اڑ جاتے ہیں. تو بھائی سیاسی میدان میں مقابلہ کر لیں, اس کو سیاسی میدان میں شکست دیں. رہ گئی عدالتوں کے اندر جناب اپنی مرضی منشا ججوں کے مطابق اپنی مرضی سے چیزیں کروا رہے ہیں, کر کے دیکھ لیں. اس سے بھی اگر کوئی پاکستان کی خدمت ہو سکتی ہے, کوئی پاکستان کا بھلا ہو سکتا ہے, پاکستان کی کوئی ترقی ہو سکتی ہے, پاکستان خوشحال ہو سکتا ہے, ضرور کریں یہ ایڈونچر اور یہ مہم, اور پاکستان کی تذلیل پاکستان کے اندر بھی کریں اور پاکستان سے باہر بھی کریں. سماعت ہوئی ہے چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال نے نیب ترامیم کیس میں یہ ریمارکس دیے کہ نیب قانون کے ذریعے سیاسی انتقام کا جو سلسلہ ہے اب اسے ختم ہو جانا چاہیے. امتیاز عالم صاحب, کتنا بڑا پوائنٹ ہے یہ, واقعی اس طرح سے ہی ہو رہا ہے, سیاسی انتقام کا سلسلہ چل رہا ہے نیب قوانین کے ذریعے؟ یہ سپریم کورٹ تو خود شامل رہی ہے اس اکاؤنٹیبلٹی لا کے بس, جس طرح یہ بے دردی سے استعمال شرف کے زمانے سے شروع, پھر یہ نواز شریف کے زمانے میں بھی استعمال, پھر یہ پیپلز پارٹی کے دور میں بھی استعمال, پھر عمران خان نے تمام حدیں کراس کر دی اس کے استعمال میں, اور جو تھے جج صاحب جو اکاؤنٹیبلٹی کے زار بنے ہوئے تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک میں اکاؤنٹیبلٹی جیسے اچھے کام کو بھی سیاستدانوں نے اسے گندا کر دیا اور عدالتوں نے اسے گندا کر دیا. اس میں ہماری عدالتیں بھی شامل تھیں. یہ جوڈیشری کا بہت ایک بدترین چیپٹر تھا. اب وہ بیٹھے ہیں, عدلیہ بیٹھی ہے کہ کیسے اسٹرائک ڈاؤن کرے نہ کرے. انہیں کہا جا رہا ہے کہ یہ آپ مقررہ کا پاس کردہ بل جو ہے اسے آپ نہیں اسٹرائک ڈاؤن کر سکتے. اس طرح اور بھی 2 قوانین ہیں جو پارلیمنٹ کے پاس کردہ ہیں, وہ پڑے ہوئے ہیں اور اس پہ بات چیت چل رہی ہے. بلکہ چیف جسٹس صاحب نے تو عدلیہ کی آزادی پہ حملہ قرار دے دیا ہے. عدلیہ کی آزادی پہ کیسے حملہ ہے, اور کیونکہ اس میں تو عدلیہ کی آزادی کرٹیل نہیں ہوئی. یہ ہوا ہے کہ جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب ہیں, جو ہم دیکھ چکے ہیں اس ملک میں جو بپا رہی ہیں, افتخار چودھری یا اس کے بعد وہ جو تھے کیا نام ہے دوسرے چیف جسٹس جو آئے ثاقب نثار صاحب. اب یہ لوگ دکان لگائی ہوئی تھی ثاقب نثار نے لاہور میں بھی اور ہر جگہ. یہ کوئی تماشا تھا جو یہ جو جوڈیشل ایکٹیویزم آیا. آج شرم آتی ہے کہ ہم نے وکلا کی تحریک چلائی تھی اور عدلیہ کی آزادی کی مانگ کی تھی, جس طرح انہوں نے کنڈکٹ کیا ہے. ایک بات میں اور کرنا چاہتا ہوں کہ سائفر کے حوالے سے ساری معلومات آ چکی تھی. یہ جو ویب سائٹ کا ذکر کیا رضی صاحب نے, اس میں صرف ایک نئی بات آئی کہ جی یہ انہیں کسی خاص سورس سے ملا ہے, اس کا نام انہوں نے نہیں لیا ہے, انونیمس رکھا ہے. باقی تو ساری باتیں وہ لو نے کیا کہا تھا, کس طرح کہا تھا, عمران خان جلسوں میں کہتے تھے, ڈیبیٹ ہوتی رہی. اس پہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی 2 میٹنگز کے اس پہ آ چکی ہے. یہ بات درست ہے کہ عمران خان نے اسے بہت اپنے سیاسی مقصد کے لیے استعمال کیا, اور یہ ان کا ایک بڑا کارڈ تھا جو ان کے بڑا کام آیا. جو گو کہ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کی یہ جو سیاسی حرکت تھی وہ درست نہیں تھی, ٹھیک نہیں تھی. اس طرح کے معاملات کو اپنے سیاسی کھیل کے لیے اور ذاتی کھیل کے لیے استعمال کرنا ٹھیک نہیں تھا. نہ ہی اس میں کوئی ایسی بات تھی کہ کوئی عمران خان بہت بڑے ایسے یا ناصر تھے یا بال ناصر تھے یا معوذ تھے یا کوئی اور تھے جو یہ بات نہیں تھی. پوائنٹ آپ کا آ گیا امتیاز عالم صاحب, بالکل ٹھیک آپ کہہ رہے ہیں. کمنگ بیک ٹو نیب ترامیم جو کیس کی سماعت ہوئی, اس میں جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس دی. انہوں نے کہا کہ احتساب قوانین میں سب سے زیادہ جو سخت قانون ہے وہ نیب ہی کا ہے, اور نیب کے دائرے سے نکلنے والے کسی اور قانون کے تحت احتساب کے عمل میں شامل ہوں گے. اور جو امپورٹنٹ بات تھی وہ یہ تھی کہ کیا 50 کروڑ کی حد اس لیے مقرر کی گئی ہے کہ بڑی مچھلی کو پکڑا جائے, یا پھر کیا 50 کروڑ سے کم کی کرپشن کرنے والوں کی عزت افزائی کی جا رہی ہے؟ واغ صاحب, 50 کروڑ کرپشن
क्या करप्शन नहीं? आप क्या समझते हैं 50 करोड़ कोई कम रकम है? भाई कैसा कानून है? करप्शन नहीं समझा जाता उससे कम वालों को? आप तरामीम करने वालों का दिमाग देखें, सोच देखें, उनकी कार्रवाइयां देखें। यानी 50 करोड़ तो उनके लिए जैसे 50 रुपए हैं। देखिए, फ्रॉड, झूठ, एहतसाब 1 रुपए का भी होना चाहिए। क्या बात है! यानी 50 करोड़ तक आपको नैब नहीं पूछ सकता। क्यों नहीं पूछ सकता? भाई ये कोई कानून नहीं है। ये जितनी तरामीम हुई हैं, मैं आपको बताऊं, ये सारी सियासी मकासद के लिए की गई। जिन्होंने नैब बनाया वो कोई और थे। भाई जहां जहां जिसने नैब को मिसयूज किया है, बजाय कि आप उनका एहतसाब करें, आपने कानून ही बदल दिया। आपने कहा जी ये भी नैब में नहीं आ सकता, ये भी नैब में नहीं आ सकता। भाई क्यों नहीं आ सकता? सारे लोगों को पाकिस्तान के अंदर जितनी इस वक्त जरूरत एहतसाब की है ना, किसी चीज की इससे ज्यादा जरूरत नहीं है। आप देख लें, हर स्टेज पे, हर महकमा, हर जगह पे करप्शन के अंबार लगे हुए, पहाड़ हैं करप्शन के। कोई पूछने वाला है ही नहीं। कभी किसी ने आज तक किसी से ये पूछा है कि ये जो तुमने 50 करोड़ का घर बना? भाई 50 करोड़ में बार बार कह रहा हूं, आधा अरब, ये कोई छोटी रकम नहीं है। कोई इंसान मानता, अगर हम पूरी दुनिया में ये बात बताएं कि हम 50 करोड़ तक का जो केस है वो अपने नैब में नहीं लेके जा सकते, तो मेरा ख्याल है वो सिवाय हंसने के हमारे ऊपर और क्या कर सकते हैं कि ये कौन सी कौम है, ये कौन सा मुल्क है, ये कौन से कानून बनाने, ये क्या एहतसाब हो रहा है, ये तरमीम किस तरह। तमाम तरमीम आप देख लें, खास मकासद के लिए की गई, खास लोगों को फायदे पहुंचाने के लिए की गई। अब जो आखिरी बात, जी अब जो अब इनको डर ये है कि अगर ये नैब तरमीम वाला बिल जो है ये कैंसिल हो गया, मंजूर हुआ, तो जो जिन ने इनसे फायदा उठाया वो सारे पॉइंट आपका आ गया है वागा साहब। रजी साहब, चीफ जस्टिस के बड़े अहम रिमार्क्स रहे। पहला ये कि सियासी इंतकाम का सिलसिला बंद होना चाहिए। साथ ही उन्होंने कहा नैब तरमीम से कुछ जराइम को साबित करना भी इंतहाई मुश्किल बना दिया गया है। क्या कमेंट करेंगे आप? देखिए, मेरा ख्याल है चीफ जस्टिस साहब जो हैं वो एक इन्फ्रक्चुअस पिटीशन सुन रहे हैं। उन्हें इन्फ्रक्चुअस पिटीशनें सुनने का पहले भी बड़ा शौक है। पिछले दिनों भी वो एक इन्फ्रक्चुअस पिटीशन सुनते हुए उन्होंने ऑर्डर पास कर दिए थे, हालत ज़ार पता करा ली थी। ये एप्लीकेशन, ये पिटीशन जो है ये इन्फ्रक्चुअस हो चुकी है क्योंकि ये 2022 की तरामीम के बारे में है और उसके बाद 2023 में तरामीम और आ चुकी। और ये मामला अदालत में भी उठा, इसी अदालत के अंदर, कि जनाब ये हम जो सुन रहे हैं ये हम क्या सुन रहे हैं जी। वो जिन तरामीम के बारे में हम सुन रहे हैं उन तरामीम में मजीद तब्दीलियां हो चुकी हुई हैं। तो जज साहब ने फौरन कहा कि नहीं हम 2023 वाले को हाथ नहीं लगाएंगे। तो ये इन्फ्रक्चस हो चुकी हुई है। आपके और मेरे दिए गए टैक्स में से जो एट सोर्स कट जाता है वो हम तो देते नहीं हैं, तो एट सोर्स कट जाता है, उससे पलने वाले ये अदारे जो हैं ये अजीब किस्म की सरगर्मियां कर रहे हैं क्योंकि वो 2022 के उनके दिल को लगे हुए हैं, जो कि गैर मौसर हो चुकी है वो पिटीशन। उसको गैर मौसर हो जाना चाहिए था। लेकिन देखें ना, गैर मौसर पिटीशन में से हमने 14 मई के इलेक्शन की तारीख निकाल ली थी। अब मुख्तसर सिर्फ मैं ही करूं, बाकी ना जी सर ठीक है। 14 मई की हमने इलेक्शन की तारीख निकाल ली थी, वो गैर मौसर पिटीशन थी। अभी पिछले दिनों भी एक गैर मौसर पिटीशन में से हमने जनाब हालत ज़ार दरियाफ्त कर ली थी। एनीहाउ, एक बात जो है वो यहाँ पे मैं क्लियर कर दूं, प्रोग्राम में चूंकि हो गई है तो मैंने कहा वो मैं बता दूं। सियालकोट जेल के अंदर कैदियों ने जेल पे जब कब्जा किया था, याद हो, तो वहां पे 2 सिविल जज मारे गए थे। और मेरे भाइयों को ये भी याद होना चाहिए कि वो सिविल जज वहां पे क्या करने गए थे। वो रूटीन के अंदर ऐसे केसेस को जेल के अंदर जाके सुनते हैं जिनके अंदर सिक्योरिटी के इश्यूज दरपेश होते हैं। ये चूंकि बहुत बड़ा वाकया था कि जेल के अंदर कैदियों ने उनको हॉस्टेज बना के कत्ल किया था। निगरान वज़ीर दाखिला ने भी यही कहा है कि रूटीन की प्रैक्टिस है। ये रूटीन की प्रैक्टिस है। वो रिमांड का केस ही नहीं था। पहली बात साहब को इस चीज का पता ही नहीं है, वो तो रेगुलर हियरिंग थी, वो रिमांड का तो केस ही नहीं था। अब इन्होंने एक नई बात डाल दी है जी, सियालकोट की जेल में। अब रिजवान रज़ी साहब इतने शानदार आदमी हैं, एक मुकदमा साबित नहीं कर सकते। मैं आपको चैलेंज कर रहा हूं इस प्रोग्राम में कि रिमांड के कॉन्टेक्स्ट में किसी मुल्जिम को पेश किए बगैर अगर किसी का रिमांड हुआ है, एक मिसाल बता दें पाकिस्तान की जुडिशियल हिस्ट्री के अंदर। अब बात यह है कि आपने करना नहीं है ना, अब आपको नैब की वो पीछे हो गया, फला चला गया। भाई ये सारा रिजीम चेंज
اور शहबाज हुकूमत बनी ही नैब के कवानीन के खात्मे के लिए। आप भूल गए नवाज शरीफ ने क्या कहा? नवाज शरीफ ने कहा कि मुझे शहबाज शरीफ ने कहा कि पहले तरामीम कर लें और फिर इन तरामीम को खत्म करने के बाद हम इलेक्शन में जाएंगे ताकि हम अपने आप को बचा लें। फिर आपको याद होगा कि जिस वक्त FATF की तरामीम होनी थी तो वो उस वक्त की अपोजिशन जो शहबाज शरीफ की, PDM की, पीपल्स पार्टी की थी, यही लेके गए थे ना वो नुकात जिसकी बुनियाद के ऊपर कहा गया था हम FATF पे हमायत करेंगे, पहले आप ये नैब के अंदर तरामीम करें। सवाल ये है कि पाकिस्तान के अंदर एहतसाब का अमल जितना पॉलिटिसाइज हुआ, जितना इसके अंदर विक्टिमाइजेशन हो रही है और जितनी मर्जी के हुकूमती लोग हुकूमत में आके अपनी मर्जी के मुताबिक ये बता दें कि नैब तरामीम से सबसे ज्यादा फायदा किसने उठाया? भाई इन्हीं लोगों ने उठाया जो इस वक्त PDM, जो इस वक्त की साबका हुकूमत है, पीपल्स पार्टी, PMLN, PTI, JUI, जितनी जमातों के लोग अगर नैब को मतलूब थे उन्हीं को फायदा पहुंचा है ना। और आज इस वक्त जो सबसे ज्यादा उनको दर्द हो रहा है यही हो रहा है ना कि सुप्रीम कोर्ट कहीं इसको वापस ना कर दे, कहीं ये वापस हम रीबैक ना हो जाए जिस बुनियाद के ऊपर हम हुकूमत बना के आए थे। ठीक है सलमान, आपका पॉइंट आपका आ गया, मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है। वापस आएंगे तो हम बात करेंगे मुल्क, ठीक है बिल्कुल ठीक है, ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक पर जाएंगे, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो नाज़रीन हम बात करेंगे मुल्क में बढ़ती महंगाई के हवाले से। आवाम बेहाल है, लेकिन ऐसे में सदर पाकिस्तान को अपनी पड़ी हुई है और उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि जो उनकी तनख्वाह के एरियर्स हैं वो जो है उन्हें अदा किए जाएं। हाजिर होंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि महंगाई का एक हौलनाक तूफान है जो कि दस्तक देने को है। बिजली के बिलों ने लोगों को सिविल नाफरमानी के दहाने पर ला खड़ा किया और दहशतगर्दी भी गर्दन पर सवार है। इसके साथ साथ लोग दूसरे मुल्कों को कूच कर रहे हैं। बिजली के इजाफी बिल हर खास आम के लिए परेशानी का इस वक्त बाइस बने हुए हैं, सिवाय उस तबके के जिसकी बिजली मुफ्त है या जो सिरे से ही बिल अदा नहीं करते। इसके साथ ही अवाम महंगाई से बिलबिला उठे और सारी इस सूरत हाल में इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब को अपनी पड़ गई है। सदर साहब ने अपनी तनख्वाह में 1 मरतबा नहीं 2 मरतबा इजाफा मांग लिया है। इम्तियाज़ आलम साहब, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट नहीं किया लेकिन पाकिस्तानी डिफ़ॉल्ट कर गए हैं, अवाम डिफ़ॉल्ट कर गई है, क्या कहेंगे आप? मैं समझता हूँ कि ये जितनी बड़ी हाई सैलरी ले रहे हैं लोग, 15-15, 20-20 लाख जो ले रहे हैं और जो बरात मिल रही हैं, ज़मीनें और जायदादें और कारोबार और कमर्शियल प्लॉट और रेजिडेंशियल प्लॉट, शर्म आनी चाहिए। पाकिस्तान अफोर्ड नहीं कर सकता जिस तरह का पाकिस्तान बैंकरप्ट हो गया है। दूसरी बात ये है कि ये जो महंगाई है ये गरीबों पर डाली गई है। क्या इसहाक डार साहब जो थे इसका बोझ उन तबकों पे शिफ्ट नहीं कर सकते थे जो टैक्स ही नहीं देते, जैसे ताजिर तबका है, क्योंकि वो PML की नवाज की वो कॉन्स्टिट्यूंसी है, उनका हल्का इंतखाब है, इसलिए क्योंकि जिम्मेदारों को टैक्स नहीं लगाया जा सकता कि उसमें हर पार्टी में जागीरदार बैठे हैं और वो 1% टैक्स भी नहीं देते पाकिस्तान के टोटल का। और इसी तरीके से ये जो स्टेट बिजनेस वाले हैं जिन्हें हम माफियाज कहते हैं, ये भी सारी पार्टियों को फंड करते हैं, उन पर भी टैक्स नहीं लगा। टैक्स किस पे लगा? तनख्वाहदार तबके पे लग गया। और आप ये मेरे पास मौजूद है, ये 6 टैक्स लगे हुए हैं मेरे जो बिल मुझे मिला है उसपे 28% जो है यानी 30% तकरीबन वो टैक्सेस हैं। भाई मैं टैक्स देता हूँ, मुझे इनकम टैक्स आप लगा रहे हैं, मैं आपको इसके अलावा आप कस्टम का टैक्स मुझ पर लगा रहे हैं, आप उस पर विद होल्डिंग टैक्स भी लगा रहे हैं। भाई या तो आप कैटेगरी बनाते हैं ना नॉन टैक्स पेयर्स, उनसे आप वो टैक्स वसूली करने का तरीका निकालना था तो उनके लिए करते आप जो नॉन फाइलर्स हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये जो अजाब आया, फिर ये बात है ये भी देखना चाहिए कि ये मंसूबे कैसे लगे थे, ठीक, और इनके शराइत क्या थी। बड़ी दुहाई थी मुल्क में कि जनाब ये तो बिजली के लोड शेडिंग है, लोड शेडिंग है, लोड शेडिंग है। तो इसका आगाज हुआ था हबको से। अच्छा। और हबको का मंसूबा साइन किया था हमारे उसद के वजीर खजाना साहब ने जो नून लीग सरताज अजीज साहब। अच्छा, ये जो बेनजीर के दौर में हुए वो कार्बन कॉपी हैं हबको की। मेरी खुद मैंने इंटरव्यू किया था सरताज अजीज साहब का भी और पीपल्स पार्टी के वजीर थे जिन्होंने IPPC को लेकर आए थे, उन दोनों को बिठा के बात करवाई थी। उसके बाद फिर ये हुआ कि ये तीसरा उसका स्टेज आया जब नवाज शरीफ में लगाए। हमने कुछ 40,000 मेगावाट तक की बिजली के मंसूबे हमारे पास बिजली है। अब उसमें अजाब ये है कि अगर आप वो नहीं इस्तेमाल करते, वो बंद पड़े हैं, तब भी आप कैपेसिटी टैक्स देंगे। फिर आपने डॉलर में रेट तय कर लिया, फिर आपने और बहुत सारी चीजें तय। उसमें हल क्या है इम्तियाज आलम साहब, क्विकली बताइएगा।
ایک وجہ یہ ہوتی ہے کہ انٹرنیشنل کمپٹیشن ہوتا ہے اور یہ جو سرمایہ تھا جو انرجی سیکٹر کے لیے تھا اس کے لیے اس وقت میں بڑا مقابلہ سخت تھا، لیکن ہمیں اتنے زیادہ یہ منصوبے نہیں لگانے چاہیے، وہ گلے پڑ گئے ہیں۔ اب کہا جا رہا ہے کہ جی یہ جو 500 ارب کا نقصان ہو رہا ہے لینڈ لاسز کا، یہ صوبوں کو شفٹ کر دیا جائے، 18ویں ترتیب ختم نہ ہوئی، چلو اس کے ذریعے سے صوبوں پہ بٹن ڈال دیا جائے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پورا آپ دیکھ لیں، معاملہ اٹھا کے دیکھ لیں، ٹھیک دنیا میں کئی لاسز نہیں ہوتے ہیں، درست، یہاں 50 روپے کی ہے، 8 روپے کی بجلی ہے کا ریٹ ہے، انڈیا میں 12 یا 14 روپے ہے، بنگلہ دیش یہی کہہ رہے ہیں کہ جو مراد ہیں ان کو کنٹرول کرنا چاہیے، وہ بند کرنی چاہیے۔ سلمان عابد صاحب، ڈالر آسمان پر ہے، سٹاک مارکیٹ زمین پر ہے، بجلی بم کے ساتھ پیٹرول بم بھی گرنے کو تیار ہے، کیا کہیں گے آپ؟ مہنگائی میں پاکستان نے ویسے نائجیریا کو پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ آپ ایسی بلا وجہ پریشان ہو رہی ہیں، اگر آپ کو شوق ہے تو ذرا شہباز شریف صاحب کی تقریر نکال لیں، پاکستان کو معیشت کی درست ڈائریکشن پہ دے کے جا رہے ہیں، اسحاق ڈار کی تقریریں نکال لیں اور بہت سے لوگوں کی تقریریں نکال لیں، معاشی طور پہ ترقی کر رہے ہیں، خوشحال ہو رہے ہیں، اور ہمارے جو اس وقت کے وزیر اعظم ہیں ان کو تو کوئی مسئلہ ہی نہیں اگر لوگ ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں، وہ کہتے جائیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، اتنی بڑی آبادی ہے، اتنے لوگ جا رہے ہیں تو جاتے رہیں، اور اس وقت بھی اگر آپ ان کی تقریریں سنیں تو ان کو لگتا ہی ہے کہ سب معاملات ٹھیک ہے۔ ابھی آپ نے کل دیکھا نہیں، ہمارے وہ وزیر اطلاعات نئے آئے ہیں سولنگی صاحب، ان کے ذرا پہلے کے ٹی وی ٹاک شو سنیں اور اب کہتے ہیں کہ کیا کریں، لوگ کیوں احتجاج کر رہے ہیں، کوئی اس سے بل کم ہو جائیں گے، یعنی ان کو احتجاج کا حق بھی وہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور ساتھ سنا بھی رہے کہ کوئی بل کم نہیں ہوں گے، جو مرضی کرتے رہیں۔ سوال یہ ہے کہ ہم نے یہ جو سارا طاقتور لوگوں کے اوپر، رولنگ ایلیٹ کے اوپر بیٹھ کے حکمرانی کا نظام بنایا ہے، اس کا نتیجہ آج پوری قوم بھگت رہی ہے نا، ٹیکسوں کے نام پر، فراڈ کے نام پر، اقربا پروری کے نام پہ، لوٹ مار کے نام پہ، کرپشن کے نام پہ، بدعنوانی کے نام پر، اور غربت کس کو مل رہی ہے؟ عام آدمی کو۔ اس رولنگ ایلیٹ کو کوئی غربت مل رہی ہے؟ آج کہاں گئے ہیں آپ کے سارے جو اس وقت کے سارے حکومت کے لوگ تھے؟ بیٹھے ہوئے ہیں، نکل گئے ہیں باہر، یا نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں، یا پیسے ان کے باہر ہیں، ان کا معاملہ ختم ہو گیا۔ کہ اقتدار میں آئیں گے تو سر وہ اقتدار میں آئیں گے نا، جب اقتدار میں آئیں گے تو پاکستان میں بھی آ جائیں گے، مسئلہ کیا آپ کو؟ اب پاکستان میں بیٹھ کے تکلیفیں کیوں جھیلیں؟ ان کو کس نے کہا تھا کہ پاکستان میں بیٹھ کے وہ تکلیفیں جھیلیں گے؟ جناب ان کا ایجنڈا ہے۔ سوال یہ ہے کہ آج جو آپ نے بویا ہے پچھلے کئی دہائیوں سے، اس کا نتیجہ ہے نا جو اس وقت پوری قوم بھگت رہی ہے، لیکن کسی کو کوئی درد سر ہے؟ اس بیوروکریسی کو دیکھیں، اس بیوروکریسی کے ٹھاٹ دیکھیں، یہ جو ہمارے ہاں رولنگ ایلیٹ ہے اس کے ٹھاٹ دیکھیں، ان کی گاڑیاں دیکھیں، ان کے بنگلے دیکھیں، ان کو پیٹرول دیکھیں، ان کو آسائشیں دیکھیں۔ کوئی شرم ہے اس ملک کے حکمران طبقات کو، اس ملک کی رولنگ ایلیٹ کو، کہ کس کے نام کے اوپر، کس کے پیسوں سے، کس کے ٹیکسوں کے اوپر بیٹھ کے یہ یاشی کر رہے ہیں، اور پھر بیٹھ کے وہاں جمہوریت کا درس دیتے ہیں، قانون کی حکمرانی کا درس دیتے ہیں، آئین کی بالادستی کا درس دیتے ہیں، عوام کے ساتھ محبت کا درس دیتے ہیں۔ کون سنے گا آپ کی بات؟ سب کو پتا ہے کہ اس وقت جو سارا طاقتور طبقہ ہے، عام آدمی کو آخری قطرہ تک جو ہے اس کا نکالنا چاہتا ہے خون کا، اور کہتا ہے کہ جناب ہم نے ان کو، وہ جو کہتے ہیں نا کہ ہم نے غربت کا خاتمہ کرنا ہے، وہ غربت کا خاتمہ نہیں کرنا، انہوں نے غریب کا خاتمہ کر کے یہاں سے جان چھڑانی ہے، اور پھر یہاں سے نکل کے باہر جا کے بیٹھ جانا ہے۔ صحیح ہے، اسی بات کو لے کر آگے بڑھیں گے۔ رضی صاحب، عوام بلبلا اٹھی ہے، لوگ خودکشیوں پر مجبور ہیں، فاقوں پہ مجبور ہیں، ساری صورتحال میں صدر مملکت کو اپنی پڑ گئی ہے۔ کیا واقعی اسلامی جمہوریہ پاکستان کے صدر ہیں؟ وہ لاکھوں میں ان کا گزارا نہیں ہو رہا، اب عوام ہزاروں میں کیسے کر سکتی ہے؟ انہوں نے کہا ہے جی میری تنخواہ کے جو ایریئرز ہیں وہ دیے جائیں انہیں، کیا یہ ٹائمنگ درست ہے ان کی؟ دیکھیے، صدر صاحب کو بھی بیشنگ کی جا سکتی ہے اسی موضوع کے اوپر، اور وہ ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ اس طرح کی حرکات کرتے رہتے ہیں۔ وہ ہوا بھری کشتی کے اندر 2 فٹ پانی کے اندر بیٹھ کے تو وہ سیلاب زدگان کو بچانے کے طور پہ یہ جو بلوں کا مسئلہ ہے جس کے اوپر بل بلاہٹ ہے ہماری، میں اس کے اوپر بات کرنا چاہتا ہوں، بل بلانا چاہ رہا ہوں تھوڑا سا۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ جب جو ہے وہ عمران خان صاحب ووٹ آؤٹ ہوئے اور ان کو پہلے وزیر اعظم جن کو باقاعدہ نو کانفیڈنس ووٹ سے نکالا گیا، اس کا اعزاز ان کو حاصل ہوا، تو ہمارے فنانس منسٹر بنے مفتاح اسماعیل صاحب۔ مفتاح اسماعیل صاحب نے آتے ہی اقدامات کیے، اور اس وقت جو ہمارا جو ڈالر تھا وہ پہلے تو اوپر کو جانا شروع ہوا، لیکن جیسے ہی تھوڑا سے کام ہوئے تو وہ ڈالر نیچے آنا شروع ہو گیا، اور مفتاح اسماعیل صاحب تو لے کے جا رہے تھے نا، تو پھر مفتاح اسماعیل صاحب نے بیل آؤٹ پیکج دیا، ڈالر ایکسپورٹ کرنے کا انہوں نے الاؤ کیا، اگر آپ کو یاد ہو اس وقت، جس کے نتیجے میں پھر ایک دفعہ 214 سے ڈالر نے ریورس مار، ایسا ہی ہے۔ اب جب 202، اب دیکھیے ہر چیز ہماری ڈالر سے جڑی ہوئی ہے، کیپیسٹی چارجز آئی پی پیز کے ڈالر میں دینے ہیں ہم نے،
फ्यूल जो है हमने डॉलर में खरीदना है, डॉलर जैसे ही बढ़ता है हर चीज़ की कीमत बढ़ जाती है। आज आपने सुन लिया होगा 15 रुपए लीटर जो है वो डीजल बढ़ने जा रहा है और 10 रुपए लीटर जो है वो पेट्रोल बढ़ने जा रहा है। डॉलर बढ़ गया, IMF के लोग बैठे हुए हैं, उन्होंने कहा जी बढ़ाएं, फिर आप डॉलर को कंट्रोल नहीं कर पा रहे। डॉलर कंट्रोल कर रहे थे जो लोग, उनकी हम बैशिंग फरमा रहे थे। एक बात, इसके साथ वो सट्टेबाज भी आ जाते हैं जो इंटरबैंक मार्केट के अंदर धड़ल्ले के साथ सट्टा करते हैं। और इन लोगों ने जब डॉलर को सट्टा करके 185 से 250 तक पहुंचाया था तो उस वक्त स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को इसहाक डार साहब ने कहा कि जनाब इंक्वायरी करके बताएं हमें कि किन्होंने ये किया है। तो उन्होंने वो रिपोर्ट जब तैयार करके उनको पहुंचाई तो उसमें कुछ ऐसे नामी इस्माइल गिरामी थे कि इसहाक डार साहब उस फाइल को ऐसे लेके सीने से लगा के बैठे रहे ता आन के उनका टर्न्योर खत्म हो गया और वो चले गए। और अब माशाल्लाह शमशाद अख्तर साहिबा भी आई हैं, बड़ी कॉम्पिटेंट लीडर है। सारे कॉम्पिटेंट जो हैं पाकिस्तान की इकोनॉमी को मैनेज करने के अंदर बेनकाब हो रहे हैं इस वक्त। जितने भी शौकत तरीन थे, जितने भी जनाब अपना हमाद अजहर थे, जितने भी जनाब हफीज शेख थे, सारे के सारे जो है वो बेनकाब, जितने भी इसहाक डार थे, जितने भी मिफ्ता इस्माइल थे, इस इकोनॉमी को मैनेज करने के अंदर बेनकाब हुए हैं। आखिरी बात, उन्होंने भी शमशाद अख्तर साहब अभी बड़ी कॉम्पिटेंट और एशिया डेवलपमेंट बैंक में काम किया हुआ, ये किया हुआ और वो किया हुआ, वो भी बेनकाब हो रही हैं। जब तक इंटरबैंक मार्केट के अंदर स्पेकुलेट करने वाले सट्टेबाजों के खिलाफ एक्शन नहीं होगा, डॉलर नहीं रुकेगा। और जब तक डॉलर इस जगह पे नहीं रुकेगा, महंगाई नहीं रुकेगी, बिजली की कीमत इस जगह पे नहीं रुकेगी, वापस आने का कोई इम्कान नहीं होगा। तो लिहाजा खुदारा इन चंद एक आई चंडीगढ़ रोड के मांसखोरों को, आदमखोरों को लगाम डाली जाए। खुदारा इस हुकूमत के अंदर कोई गवर्नेंस एग्जिस्ट करती है तो इन हराम खोरों को लगाम डाली जाए जो कि डॉलर की स्पेकुलेशन कर रहे हैं। ठीक है वागा साहब, रिलीफ जो है वो IMF के साथ अब रिलेट कर दिया गया है कि IMF से इजाज़त मिलेगी तो रिलीफ मिलेगा, और IMF जो है वो कह रहा है कि जी प्लान दें और ये भी बताएं कि बिजली निर्ख में अगर कमी होती है तो फिर टैक्स का हदफ कहाँ से पूरा करेंगे। देखिए IMF से पूछ कर अगर हुकूमत ने अवाम को रियायत देनी है, मुझे तो यूँ लग रहा है कि अनकरीब हुकूमत पाकिस्तान ने ऐलान कर देना है कि आज के बाद जितने पाकिस्तान में बच्चे पैदा होंगे सब का नाम जो है वो IMF से पूछ के रखेंगे। जुल्म की बात तो ये है कि इतवार के रोज़ जो वज़ीर आज़म साहब के अंडर एक हंगामी इजलास हुआ बिजली के बिलों के बारे में, उनको ये नहीं कहा गया कि 1,80,000 अफराद 34 करोड़ यूनिट जो मुफ्त बिजली इस्तेमाल करते हैं उसका बिल कौन देता है? आप और मैं। लाइन लॉसेस सुने, 520.30 बिलियन रुपए का लॉस है बिजली का पूरे पाकिस्तान में, उसकी तरफ किसी ने तवज्जो नहीं दी। भाई मुझे ये बताइए, अगर आप IMF को ये कहें कि हम तमाम लोगों को जिनको मुफ्त बिजली दी जाती है हम वो बंद कर रहे हैं, तो क्या IMF कहेगा कि नहीं आप ये मुफ्त बिजली बंद ना करें? वो तो कहेंगे कि भाई ये तो सबसे बेहतर बात है। भाई IMF की वो हेड खातून 1000 दफा कह चुकी है कि सब्सिडी तो गरीबों के लिए होती है, और पाकिस्तान के अंदर सब्सिडी किनके लिए है? अमीरों के लिए। ये बिजली जो है, बिजली का बिल अब मौत का परवाना बन चुका है। आप देखें कि ये बिजली के बिल उठा के, अनफॉर्चुनेटली बिल उठा के कितने लोग, आज भी मैंने देखा है वीडियोज इतनी आई हुई हैं, औरतें छलांगे लगा रही हैं नहरों में बच्चों के समेत, और देखें कोई जहर खा रहा है, कोई फांसी ले रहा है। बिजली के बिल जो हैं खास तौर पर वो अवाम की बस से बाहर हो चुके हैं। अब एक बात आखिरी जो मैं कि ये जो 34 करोड़ यूनिट है ना, पहले तो ये इनको ख़त्म करने चाहिए। इम्तियाज़ आलम साहब को मैं दरख्वास्त करूँगा कि 6 किस्म के टैक्स नहीं है, पूरे 13 किस्म के टैक्स हैं बिजली के बिल के अंदर, और कम से कम 35% हिस्सा जो है वो टैक्सेस का है। वो तो किसी ने कम नहीं किया। और सबसे जो बड़ी बुराई है जिसका कोई जिक्र नहीं कर रहा, वो IPPs हैं। लोगों को पता नहीं है, लोग भूल गए ये कौन से एग्रीमेंट्स हुए हैं। वो बिजली बनाए,
وہ بجلی نہ بنائیں, آپ نے ڈالرز میں ان کو پیمنٹ کرتے رہنا. یہ کنہوں نے معاہدے کیے تھے؟ اس قوم کے اوپر جو ظلم کے پہاڑ ڈائے تھے وہ آئی پی پیز کے وہ معاہدے تھے جو آج تک ہماری جان نہیں چھوڑ رہے اور لوگوں کا خون چوس کے بیرون ملک سارا کچھ چلا گیا. واغہ صاحب کوئکلی ہم اس میں سلوشن کے لیے بات کر لیتے ہیں, اسٹریٹجی کیا بنائی جانی چاہیے. امتیاز عالم صاحب کیا کہیں گے آپ؟ یہ اسی طریقے سے سلسلہ جاری رہے گا آگے؟ کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں نگراں حکومت بھی ڈالر کو قابو کرنے میں ناکام ہے. رضی صاحب یہی کہہ رہے ہیں کہ جب تک ڈالر جو ہے اس کو قابو نہیں کیا جائے گا تو بجلی کی قیمتیں بھی بڑھتی رہیں گی, پیٹرول بھی روزانہ مہنگا ہوتا رہے گا. کیا اسٹریٹجی بنائی جانی چاہیے؟ دیکھیے وفاقی حکومت کی 34 کے قریب وزارتیں اور 70-80 آپ ختم کر دیں جو صوبوں کے پاس جا چکے ہیں 38 ترتیب کے. آپ اپنا ریاستی اخراجات بشمول دفاعی اخراجات کٹ ڈاؤن کریں, آپ نہیں چلا سکتے. آپ کا جتنا خسارہ ہے بجٹ کا 7.4% آپ کے جی ڈی پی کا, اس سے زیادہ آپ کا سود کی قسط ہے. آپ کو اپنے قرضے ری اسکیڈول کرانے پڑیں گے, آپ کو اپنی آمدنی بڑھانی پڑے گی, امیروں پہ ٹیکس لگانا پڑے گا اور وہ ٹیکس جو ہے وہ اس کا فائدہ, اس کی سبسڈی غریب لوگوں کو دینی پڑے گی, فکس انکم گروپ کو دینی پڑے گی. آپ کو یہ جتنے نقصان والی کارپوریشنز ہیں جس میں بیٹھے ہوئے ہیں 2 سٹار اور 3 سٹار اور 1 سٹار آفیسرز, ان سب کو وہاں سے فارغ کرنا چاہیے. وہاں پہ آپ ٹیکنیکلی ساؤنڈ پروفیشنل لوگوں کو لگائیں اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی بنیاد پر آپ کریں یا انہیں منافع بخش بنائیں. درست. پھر آپ مجھ سے اگر تجاویز چاہتی ہیں, آپ کو 5 خرب روپے کے قریب ایسی سبسڈیز ہیں, رعایات ہیں, کنسیشنز ہیں جو دیے گئے ہیں عمرہ کو, وہ وڈرا کر لیں, آپ کا بجٹ ڈیفیسٹ بھی کم ہو جائے گا. دوسری بات یہ کہ ہم جس طرح کی یہاں پہ لائف سٹائل پاکستان, آپ کو پتہ ہے کہ کچھ 96% ہے ہمارے جو کل جو خرچہ ہے وہ کنزمپشن پہ ہے, اشیاء صرف کو کھانے پینے پہ لگ جاتا ہے. اس ملک میں آپ دیکھیں گے کہ امریکہ کے اعلیٰ ترین علاقے جو ہیں عمرہ کے, ان سے زیادہ یا اس سطح کی یہاں پہ پوش کالونیز آپ دیکھیں کہاں بن رہی ہیں. وہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے؟ وہ بلیک منی ہے, ان ٹیکس منی ہے, وہ خزانے میں آنا چاہیے تھا. ہم نے لائف سٹائل کیسا بنا دیا ہے پاکستان میں, اور ہم نے باقی خواص کے لیے کالونیز بنا دی ہیں اور غریبوں کو دیا کچی بستیوں میں مرے جو مرضی ہو, انہیں تعلیم ملے, نہ صحت ملے, نہ کچھ اور ملے, نہ روزگار ملے. ایک بڑا ہے یہ نیو لبرل اکنامکس سے اور آئی ایم ایف سے یہ معاملہ حل نہیں ہوگا. اور یہ جو اکانومسٹ وہاں سے فارغ ہو کر آتے ہیں آئی ایم ایف کی نوکری کر کے, ان کے پاس بھی سولوشن نہیں ہے. یہ آئی ایم ایف کا پروگرام فیل ہونے جا رہا ہے, میں آپ کو بتاؤں, اور بریک ڈاؤن ہونے جا رہا ہے. اور یہی بتاؤں کہ اگر آپ نے الیکشن نہ کرائے فوری طور پہ تو اس کے بعد شاید الیکشن بھی نہ ہو. اور اس ملک میں جو ہوتا رہا ہے ماضی میں ٹوٹل بریک ڈاؤن ہوتا ہے تو پھر آپ کو معلوم ہے کون آتے ہیں. بڑی امپورٹنٹ آپ نے بات کی ہے. جی سلمان عابد صاحب. دیکھیں بات یہ ہے, ابھی رضوان عزیز صاحب آئی چندی گڑھ کے لوگوں کے بارے میں بات کر رہے تھے. سر کوئکلی ہم جی بتا رہا ہوں, کوئکلی پکڑے گا کون؟ حکومت خود چوروں کی ہے, حکومت کا خود نیکسس بنا ہوا ہے مافیاز کے ساتھ. نہیں, ان کا مافیا بنا ہوا ہے نا. حکومت میں آتے کیوں ہیں وہ سارے کے سارے لوگ؟ اسی کاروباری مافیا کے نیکسس کے ساتھ تو بیٹھ کے سارا کام کرتے ہیں. اس لیے مسئلہ یہ نہیں ہے کہ کون چوری کر رہا ہے کون چوری نہیں کر رہا. جب آپ کے اوپر بیٹھے ہوئے حضرات جنہوں نے چوری روکنی ہے, جنہوں نے لوگوں کو بینیفٹ دینا ہے, وہ لوگوں کو بینیفٹ دینے کی بجائے اپنی جیبیں بھر رہے ہیں, خود کمیشن کھا رہے ہیں. انہی سے ہم دوا کی توقع رکھ رہے ہیں کہ جی وہ ہمارے لیے اصلاحات کا پہلو کو نکالیں گے. نکال لیں. پچھلے 70 سال سے تو ہم یہی رو رہے ہیں, اور ہر آنے والا حکمران جو ہے وہ ہمیں لالی پاپ دیتا ہے اور خود وہ امیر ہو جاتا ہے اور پاکستان سے پیسے نکال کے باہر لے جاتا ہے. اس وقت تو ہم ساری کی بات نہیں کر. ریفارمز تو ان کا ایجنڈا ہی نہیں ہے. ریفارمز وہ اینٹی ریفارمز ہیں. ریفارمز کریں گے تو خود کو اکاؤنٹیبل کرنا پڑے گا, اس کے لیے تو وہ تیار نہیں ہے. ٹھیک ہے. رضی صاحب کیسے بڑھایا جائے ٹیکس نیٹ؟ نہیں, اس موجودہ مہنگائی کو کنٹرول کیسے, دیکھیے یہ چھوٹے چھوٹے میئر سے 500 ارب آپ ادھر سے بچا لیں, 500, یہ سارے وائپ آؤٹ ہو جائیں گے اگر آپ اپنا ایکسچینج ریٹ سٹیبل نہیں کریں گے. اچھا, ایکسچینج ریٹ سٹیبلٹی از دا کی ٹو آل دیز پرابلم. بھائی وہ کسی جگہ پہ رکے, میں نے اس کے حوالے سے عرض کر دیا ہے, اس لیے باتوں کو ریپیٹ کرنے کا فائدہ نہیں ہے. ایکسچینج ریٹ سٹیبل کرنا پڑے گا, جو مرضی جتنا مرضی پاورفل ہو اس کے اوپر ہاتھ ڈالنا پڑے گا, یا اسے کہنا پڑے گا بھائی جان اللہ کا نام ہے بس کرتے. ٹھیک ہے. جی واغہ صاحب.
سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں اپنی ایکسپورٹس بڑھانی پڑیں گی. جب تک آپ باہر کچھ اپنا مال بیچیں گے نہیں، آپ کو وہاں سے ڈالر نہیں آئیں، یا پھر جو بیرون ملک پاکستانی بیٹھے ہوئے ہیں ان کے جا کے پاؤں پکڑیں کہ ہمیں اتنی ریمیٹنس بھیج دیں کہ ہم IMF کے قرضے سے باہر آ جائیں. دیکھیں جب تک ہم لوگ پاکستان IMF کے چنگل میں پھنسا ہوا ہے، آپ بھول جائیں کہ پاکستان کسی بھی صورت ترقی کر سکتا ہے. ہمارا سب سے پہلا معیار یہ ہونا چاہیے IMF سے چھٹکارا، اور اس کا حل ہم جب تک اپنی امپورٹس بہت کم نہیں کریں گے، لگژری کا سامان بند نہیں کریں گے، اور جس ملک کے اندر سالانہ کروڑوں روپے کا کتے اور بلیوں کا کھانا آتا ہو، آپ کیا اس ملک سے کیا توقع کر سکتے ہیں؟ یعنی آپ کے کیسے سب کی مشترکہ رائے یہی ہے کہ اسٹرکچرل ریفارمز جو ہیں وہ لانا ہوں گی، اس کے بغیر ممکن نہیں ہے، اور اس چیز کا کوئی کوئک سولوشن بھی نہیں ہے کہ کوئی جادو کی چھڑی بھی نہیں ہے کہ اسے ہلائے ڈات عوام کے بدل دیے جائیں. بریک پر جائیں گے ناظرین، بریک بعد جب واپس آئیں گے مایوسی کی خبریں تو ہم نے بہت ساری شیئر کی، باتیں بھی کی، اس کے اوپر بات کریں گے. 15 سال بعد ملتان کرکٹ اسٹیڈیم سے پاکستان کی میزبانی میں ون ڈے کرکٹ ٹورنامنٹ ایشیا کپ 2023 کا شاندار آغاز ہو گیا ہے. کتنا خوش آئندہ ہے انٹرنیشنل کرکٹ کی دوبارہ پاکستان میں بحالی، اس پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. اچھی خبر جو ہم بریک پر جانے سے پہلے ڈسکس بھی کر رہے تھے کہ 15 سال بعد ملتان کرکٹ اسٹیڈیم سے پاکستان کی میزبانی میں ون ڈے کرکٹ ٹورنامنٹ ایشیا کپ 2023 کا شاندار آغاز ہوا ہے. ٹورنامنٹ کے آغاز پر ایک تقریب کا بھی انعقاد کیا گیا. ساتھ ہی ساتھ اس میچ میں، آج کے پہلے میچ میں بابر اعظم کی ایک شاندار سینچری بھی تھی. کتنا خوش آئند ہے واگا صاحب انٹرنیشنل کرکٹ کی بحالی پاکستان میں؟ دیکھیں میں نے وہ دن اور وہ وقت بھی جا کے خود دیکھا ہے جب قذافی اسٹیڈیم کے باہر ایک بہت برا واقعہ پاکستان کی کرکٹ کی تاریخ میں ہوا تھا، جہاں بہت سارے دہشت گردوں نے اس ٹیم کو نشانہ بنایا، اور جس کے بعد انٹرنیشنل کرکٹ جو ہے 2009 میں یہ 2009 میں بالکل وہ پاکستان کے سے انٹرنیشنل کرکٹ جو ہے وہ روٹ کے چلی گئی تھی. اس کے بعد بہت سارے اقدامات ہوئے پاکستان میں، جہاں بہت ساری دوسری مایوسیاں مسائل ہیں، ویسے کھیل کے میدان ہمیشہ یہاں آباد رہنا چاہیے. اور یہ ایک بہت ہی اچھا جسچر ہے کہ دوسرے تمام ممالک کا اب پاکستان کی سیکیورٹی پہ اتنا اعتماد ہو گیا ہے کہ آپ دیکھ لیں کہ جن ممالک نے پاکستان میں کرکٹ کھیلنے سے انکار کر دیا تھا وہ ساری ٹیمیں پاکستان آ رہی ہیں اور یہاں پہ کرکٹ کھیلنا چاہتی ہیں. اس کا سب سے زیادہ جو مروڑ اٹھ رہے ہیں وہ بھارت کو اٹھ رہے ہیں، جو یہ نہیں چاہتے کہ پاکستان کے اندر امن سکون کا میسج پوری دنیا میں جائے اور یہاں پہ انٹرنیشنل کرکٹ جو ہے وہ بحال ہو اور لوگوں کو کچھ خوشی کے مواقع ملیں، کچھ سکون کا سانس آئے. چلیں لوگوں کے لیے کچھ تو انٹرٹینمنٹ ہے نا. پاکستان کے اندر ویسے انٹرٹینمنٹ نام کی اور کوئی چیز نہیں ہے. آج آ کے کرکٹ ہی رہ گئی ہے جس کو دیکھ کے لوگ تھوڑی دیر کے لیے خوش ہو جاتے ہیں کہ ہم جیت گئے ہیں. جیت ہار تو ہوتی رہتی ہے لیکن کھیل ہوتا ہے اور میرا خیال ہے کھیل میں سارے لوگ جو ہیں وہ خوش ہوتے ہیں اور یہ ایک بہت ہی خوش آئند عمل ہے. نیپال کے ساتھ میچ تھا، بہت اچھی کارکردگی تھی پاکستان کی ٹیم کی اور ہمیں بعد میں بھی امید رکھنی چاہیے کہ ساری ٹیموں کی اچھی کارکردگی ہو، پوری دنیا سے میچز پاکستان میں ہو. رضی صاحب، ایشیا کپ کے پاکستان میں انعقاد سے جو انٹرنیشنل لیول پر پاکستان کی امیج میں بہتی ہے وہ کس طرح سے ممکن؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ہم نے کرکٹ پہ ذرا اوور فوکس کر دیا ہوا ہے. ہمارے ساتھ ایک فرسٹ کلاس کرکٹر بیٹھے ہیں، آپ کو پتہ نہیں ہے، سلمان صاحب جو ہیں یہ فرسٹ کلاس کرکٹر رہے ہیں پاکستان کے، اور بس پاکستان کی ون ڈے ٹیم میں آتے ہی رہ گئے تھے جب 2-4 ہاتھ لبے بام رہ گیا. اور یہ جتنا غصہ ہے نا ان کو، یہ مجھے فاسٹ بالر لگتے ہیں. ٹھیک ہے، دیکھیے میں تو ندیم جاوید کی بات کروں گا، وہ جو نیزا پھینکا جس نے جیولن پھینکا، ٹھیک ہے، نہ اس کے پاس کوئی سپانسرشپ ہے، نہ اس کی ایسوسیشن کوئی ٹکٹ لے کے دیتی ہے، وہ بیچارہ اپنی ٹکٹ پہ جاتا ہے. اور سر اور واپسی پہ استقبال بھی نہیں کیا جاتا ہے، واپسی پہ اس کا استقبال بھی نہیں ہوتا، جب وہ میڈل جیت کر آتے ہیں پاکستان. لیکن وہ آپ دیکھیں گلوبل جو اپنا انٹرنیشنل مطلب دنیا کا ورلڈ ایتھلیٹکس کے اندر وہ سلور میڈل لے کے آیا ہے اور اولمپک کے لیے کوالیفائی کر گیا ہے. میرا مطلب ہے ان کو بھی اپریشیٹ ہونا چاہیے. آج 19ویں سینچری کر لی ہے بابر اعظم نے اور 20ویں سینچریز کا ریکارڈ ہے، یعنی کہ وہ اسی ورلڈ کپ کے اندر پاکستان کے سر ہاشم آملہ کا ریکارڈ ویسے توڑا ہے آج بابر
सब से बड़ी सेंचुरियां बनाने वाले जो हैं वो बन जाएंगे। वो सईद अनवर का रिकॉर्ड है 20 सेंचुरीज का है। वैसे तो मैं इनके सामने बैठा हुआ क्रिकेट को, सूरज को चिराग दिखा रहा हूँ, लेकिन एक फर्स्ट क्लास क्रिकेटर के पहलू में बैठना तो मेरा मतलब है एक एजाज की बात है। आपके लिए वाकई एजाज की बात। देखिए बात ये है आपके लिए मेरे से थोड़े से दूर है ना क्रिकेट की, हम सबके लिए एजाज की बात है। जैसे आपने कहा ना क्रिकेट के लिए बड़ी अच्छी खबर है, लेकिन आप एक नाम बोल गई, आज चाचा ने भी 100 किया है और बड़ा शानदार 100 किया है। इसलिए चाचे को भी क्रेडिट दे दे कि उनका बल्ला भी जो है उसने आज बड़े रन उगले। लेकिन मसला ये है कि पाकिस्तान में किसी भी किस्म की स्पोर्ट्स हो, अनफॉर्चुनेटली हमने क्रिकेट के नाम पे बाकी खेलें मार दी हैं, जिंदा दरगोर कर दी। मैं आपको बताऊं हॉकी का जो हाल हुआ है ना वो भी हमने देख लिया है, बाकी खेलों का भी हाल है। मैं तो हमेशा से ये बात करता हूं कि हमारे जो मीडिया है वो सिर्फ क्रिकेट के पीछे ना भागे, बल्कि ऐसे स्पॉन्सर्ड आए जो बाकी खेलों को भी सपोर्ट करें। क्योंकि पाकिस्तान में अगर खेल जो है सारे खेल अगर वो आगे जाएंगे तो फिर आप देखिएगा कि पाकिस्तान का रिफ्लेक्शन जो है वो पीस के कॉन्टेक्स्ट में, स्पोर्ट्समैनशिप के कॉन्टेक्स्ट में बिल्कुल डिफरेंट होगा। और ये बड़ी अच्छी बात है कि 15 साल के बाद पाकिस्तान में अब एक बड़ा टूर्नामेंट का आगाज़ हुआ है। उम्मीद की जानी चाहिए कि वो वाकया जो श्रीलंका वाला हुआ है दोबारा ना उस तरह का कोई वाकया हो और ना कोई टीम पाकिस्तान में सिक्योरिटी के नाम पर आने से इनकार करे। ये अच्छी खबर है, लेकिन साथ साथ हमें दीगर खेलों को भी उतना ही सपोर्ट करना चाहिए जितना हमें जुनून और शौक और उसकी तशहीर जो है वो क्रिकेट के हवाले से होती है। ठीक है रज़ी साहब, वैसे अगर बात करें सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से जिस पे हम सभी बात कर रहे हैं, उस पर कितना ज़्यादा जो है वो गौर करना चाहिए जो हमारी हुकाम बाला हैं उन्हें, क्योंकि एक वही मसला है जो बीच में हाइल होता है जब इंटरनेशनल कोई भी प्लेयर या कोई भी टीम पाकिस्तान आती है। देखिए मैं फिर बात कहूँगा थोड़ी सी गैर मोहतात भी हो जाएगी। जो मर्सनरीज़ हैं उनको कोई भी आलमी कुव्वत पैसे दे के पाकिस्तान के अंदर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट कर सकती है, और वो और उनका टारगेट जो है, वैसे आप देखिए अगर आप उस वक्त भी सलमान आबद साहब मेरी रहनुमाई करेंगे, उस वक्त भी पूरे पाकिस्तान में अमन होता था। जैसे ही मैच होने लगता था मैच के पास कोई ना कोई पटाखा फूट जाता था। तो मेरा मतलब है कि वो टारगेट किया गया हुआ था बाकायदा स्पेसिफिकली, और हमारे इदारों के पास इस बात के बाकायदा सबूत हैं कि उसके लिए किन को कहाँ से क्या क्या फंडिंग मिलती थी। तो ये जो मर्सनरीज हैं जो किराए के कातिल हैं वो मुआशरे के अंदर अमन की आमद के मुज़ाहमत करते रहते हैं, और अमन की कोई भी इंडिकेशन हो, खेल अमन की निशानी होती है, वो उसके मुखालफ होते हैं और उसको बम मारना चाहते हैं। तो मेरा ख्याल है कि उन मर्सनरीज को उनके हाइड आउट्स के अंदर जाके हमें कुचलना चाहिए और उनको अमन तबाह करने की इजाज़त नहीं, बिल्कुल नहीं दी जानी चाहिए। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया है। आप तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। क्रिकेट की बहाली इंटरनेशनल पाकिस्तान में बहुत ही खुश आइंद है। नाज़रीन आज के प्रोग्राम से इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा, फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।